لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله فيه الفؤاد تعلقا وتلاه في جنح الدجى متدبرا والدمع من بين ترق رقا صفات بسم اللہ الرحمن الرحیم الصلاة والسلام وسلم رسول کریم وحتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو الحمد ہم نے اسمایہ استفام کا پہلا پورشن کر لیا تھا آج ہم اسماعی استفام کا پہلا دوسرا پورشن کریں گے جس میں ہم حرف جر کا اسماعیہ استفام کے ساتھ استعمال دیکھیں گے کہ اسے معنی میں کیا تبدیلی آتی ہے اور ان کے لکھنے میں کیا تبدیلی آتی ہے اسمائے استفہام اور حروف استفہام میں فرق یہ تھا کہ حروف حل اور آ ایسے حروف ہیں جن کا جواب لا یا نعم سے شروع ہوتا ہے جبکہ کہ استفہام جو ہے وہ ڈیٹیل آنسر کے لیے ہوتے ہیں تو ہم اب دیکھتے ہیں حروف جر کے استعمال کے ساتھ کیا تبدیلی آتی ہے پہلا میں لکھتا ہوں لام حرف جر پلس ما لیما اس کا مطلب کیوں لیما لیما جالی سن تم کیوں بیٹھے ہو لیما انتا جالسن نمبر دو فی پلس ما فی ما کس چیز میں فیما انت مشغول تم کس چیز میں مصروف ہو کس کام میں مصروف ہو نمبر تین من پلس ما نم کس چیز سے فَلْيَنظُرِ الْإِنسَانُ مِمَّ خُلِقَ انسان کو غور کرنا چاہیے کہ وہ مم خُلِقَ کس چیز سے پیدا کیا گیا نمبر چار ان اور ما از اکول ٹو اما کس چیز کے بارے میں اما یتسا لون کس چیز کے بارے میں یہ آپس میں ایک دوسرے سے سوال کر رہے ہیں نمبر پانچ لام حرف جر من کون سا کوشچن مین لمن کس کے لیے یا کس کا لمن ہازل قلمو یہ قلم کس کا ہے لمن ہاضل قلمو لمن الملک اليوم آج کے دن کس کی بادشاہی ہے تو لمن کا مطلب اب ملانے کے لیے لما نل ملک نون کے لیے نیچے زیر دی جاتی ہے یہ املائی قائدے ہیں یہ جیسے ہم پڑھتے جاتے ہیں پریکٹس کرتے ہیں سٹڈی کرتے ہیں تو یہ باتیں ہمیں پتہ چل جاتی ہیں من پلس اینہ من اینہ من کا مطلب سے اینہ کہاں من اینہ کہاں سے پہلے تھا من انتا تم کون ہو من اینا تم کہاں سے ہو من اینا انتا تم کہاں سے ہو من اینا آنا آنا من پاکستان نمبر سات الا اینا, الہ اینا, الہ اینا کا مطلب کہاں کی طرف کہاں کو کہاں کی طرف نمبر آٹھ متا الا متا کب تک کب تک نمبر نو با حرف جر اور کم کوشچنر والا اس کا مطلب کتنے میں کتنے میں بکم ہاضل قلمو یہ قلم کتنے کا ہے بکم ہاضل قلمو جی الحمدللہ آ, ہم نے اسماع استفام کو ڈیٹیل سے دیکھ لیا آج ہم اسماع استفام کے بعد نیا ٹاپک سٹڈی کرتے ہیں کہ نئے ٹاپک میں مزید کیا چیزیں ہیں یہ ایک اس کو جب تک آپ نوٹ ڈاؤن نہیں کریں گے یہ yeah. آپ کو یاد نہیں ہوگا اسے نوٹ ڈاؤن کرنا پڑے گا اور لسان القرآن کو آپ ایز ا بک ریفرنس یوز کر سکتے ہیں اس کے لیے ندا ندا کا مطلب پکار پکار کے لیے عربی میں جو الفاظ استعمال ہوتے ہیں ہم پہلے ہم ان کو دیکھتے ہیں اور ان کی ہم چینجز دیکھتے ہیں کہ وہ کہاں کیسے آتے ہیں عربی میں پکار کے لیے ہے لفظ یا جسے ہم اردو میں اے کا ترجمہ کر لیں یا اب یا یا کا مطلب کہ یہ حرف ندا ہو گیا اور جس کو پکارا جائے گا اسے منادا کہیں گے اسے مونادا کہیں گے یا یا پلس زئی دن از اکول ٹو یا زئی دو تو یا کیا کرتا ہے کہ نکیرا اسم جو ہوتا ہے جو تنوین والا ہوتا ہے اس کی تنوین کو ڈیلیٹ کر کے اس کو ہلکا کر دیتا ہے پیش میں بدلتا ہے یا زیدو اے زید یا زیدو اے زید اب یہاں پہ آپ یا پلس مریمو از equal to سیم یا مریمو اور اگر اب یہاں پہ یا عثمانو تو وہ بھی یا عثمانو ویسے کا ویسے آئے گا صرف چینج کس میں آئے گا جو تنوین والے اسما ہوں گے تنوین والے اسما میں چینج آئے گا اس کے اوپر یا افیکٹ کرے گا پھر اگر یا استعمال کر رہے ہیں آپ پلس یا پلس ایسی چیز مثال کے طور پہ اب داہ اللہ کا بندہ تو یہ مرکب اضافی ہے اب مرکب اضافی پہ جب یا کا استعمال ہوگا تو وہ کیا کرے گا یا مضاف کو نصب کر دے گا یا عبداللہی اس کی پریکٹس کے لیے دوسری اگزامپل دیکھئے ابو بکرن ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام جب اس کے اوپر یا کا استعمال ہوگا تو یہ بن جائے گا یا ابا بکرن یا ابا بکرن ابو ابا ابی ابو رفع ابا نصب اور ابی جر تو جب یا آیا تو اس نے یا ابا بکرن تو یہ آپ احادیث میں پڑھتے ہیں یا ابا بکرن احادیث میں آپ دوسرا پڑھتے ہیں جب صحابہ کرام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پکارا کرتے تھے تو کیا کہتے تھے یا رسول اللہ ہی یا رسول اللہ ہی اے اللہ کے رسول ہاں جی یا ہمیشہ جو ندا ہوتی ہے وہ لائیو دی جاتی ہے جو سامنے بیٹھا ہو اسے پکارا جاتا ہے اور اس کو پکارنے کے لیے یا کا استعمال کیا جاتا ہے نکرا ہو تو وہ ہو جائے گا یا زیدو یا مریمو یا عثمانو یا عبد اللّہ اب یہاں پہ اگر جمع ہو تو یا عباد اللّہ عباد اللہ اللہ کے بندو بندے یا عباد اللّہ اے اللہ کے بندو اور صحابہ کرام پکارتے تھے یا رسول یا رسول اللہ اسی طرح جب ہم جاتے ہیں روزہ مبارک پر تو وہاں پر ہم جو درود پڑھتے ہیں الصلاۃ والسلام سلام کا یا رسول اللہ اب آپ غور کر سکتے ہیں الصلاۃ والسلام یہ مبتدا ہو گیا علیکہ مطالعہ خبر یا رسول اللّہ منادہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ پر صلاح و سلام ہو اس کے بارے میں آپ علماء سے زیادہ بہتر سیکھ سکتے ہیں اس کے بارے, بارے اللہ میں اللہ ز وجل ہم سب کو ہدایت عطا فرمائے اور قرآن اور حدیث کے صحیح پیغام کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے اس عربی کے ذریعے ہمارے ذہن میں جو کوشچن پیدا ہوتے ہیں ہمیں ان کے جوابات دو, دو ملیں کیا ہے یا رسول اللّہ یہ صرف اور صرف روزہ مبارک پر انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو مجھے ہم سب کو روزہ مبارک پر حاضری کی توفیق عطا فرمائے تو اس کے بعد نیکسٹ جو چیز ہے وہ ہے یا کا ایک اور استعمال ہے یا پلس ایسا ناؤن جو معرف باللام ہو ایسا ناؤن جو معرف باللام ہو جو الف لام کے ذریعے معرفہ کیا گیا ہو تو اس کے لیے دو الفاظ آتے ہیں یہاں پہ آئے گا یا اوہنسو اے لوگو تو یہ اوہ ایک کنیکٹر کے طور پہ آ گیا جب معرف باللام آئے گا اب مونس کے لیے کیا ہوگا یا پلس انساؤ اس کے لیے آئے گا یا ایتو ہنساؤ اے اور تو یا ایتو ہنساؤ مذکر کے لیے یا ایوہا اور مونس کے لیے اتوہ یہ واحد کے لیے بھی ہو سکتا ہے یا ایوہن نبیو یا ایوہ الرجلو یا ایوہ الطالبو اور مونس کے لیے یا ایتوہ النفسو سورہ فجر میں یا ایتوہ النفسو یا ایتوہ النفسو اے نفس تو یہ تو ہو گیا یا جب آپ کا جو ناؤن ہے وہ معرف باللام ہو اس کے لیے دو ورڈز آتے ہیں ایوہا اور اتو پھر ایک اور پکار ہے عربی میں وہ ہے اللہم. یہ جو اللہ ہے اس کا یہ پکار ہے اللہ اے میرے رب اے ہمارے رب اے میرے رب اللہ تو عربی میں یا اللہ نہیں ہے عربی میں اللہ کو پکارنے کے لیے یا لفظ استعمال نہیں ہوتا آج کل ہوتا ہے لیکن پہلے یہ نہیں تھا تو اس کے لیے کیا ہے اللہ اے ہمارے پروردگار یہ اللہ کفار بھی استعمال کرتے تھے اس وقت جو قریش تھے اور مسلمان تو الحمدللہ آج بھی کرتے ہیں پہلے بھی کرتے تھے اللہ تو یہ خاص پکار ہے اللہ رب العزت کے لیے یہاں پر ایک اور پوائنٹ ہم ضرور دیکھنا چاہیں گے جیسے اردو میں جب ہم جب ہم میں کسی کو بلاتا ہوں زید تو میں اس کو ایک یہ نہیں کہتا اے زید میں اے کے استعمال کو محضوف کر دیتا ہوں یعنی ہم جب آپس میں بات چیت کر رہے تھے تو ہم بار بار اے اے کر کے پکارتے نہیں ہیں بلکہ محضوف کر دیتے ہیں اس کو ڈیلیٹ کر دیتے ہیں بیچ میں سے ہم اسے استعمال نہیں کرتے اسی طرح عربی میں بھی اس کا یہی طریقہ ہے کہ میرے سامنے عبداللہ بیٹھا ہے اور میں اسے پکارنا چاہ رہا ہوں تو میں اسے کہتا ہوں عبداللہ تو جو ہی میں کہوں گا عبداللہ تو فوراں متوجہ ہو جائے گا کہ مجھے پکارا گیا ہے اور میں عبداللہ عبداللہ کہوں گا تو وہ نہیں سمجھے گا کہ مجھے پکارا جا رہا ہے میں بھی وہ یہ سمجھے گا کہ میرے بارے میں کوئی بات ہو رہی ہے تو جو ہی میں کہوں گا عبداللہ تو میں یا کہے بغیر وہ پک کر لے گا کہ مجھے پکارا گیا ہے تو پھر آپ کو قرآن میں ملتا ہے ربنا نا فی الدنیا پھر وفی حسنتوں فل آخرتی عذاب النار اب آپ یہاں پہ دیکھیے یہ ربنا یہ ایک مرکب اضافی ہے تھا رب نا ہمارے رب ربا نا کا ترجمہ ہے اے ہمارے رب لیکن وہ جو اب یہ نصب جانا کوئی نہ کوئی ریزن ہے تو وہ ریزن کیا ہے اللہ ربنا نا یا پھر یا ربنا نا تو وہ یا کیا ہے محضوف ہے جس کی وجہ سے وہ نصب چلا گیا ہے تو دعاؤں میں آپ کو ڈائریکٹ ربنا نا ملتا ہے تو وہ جو ربہ ہے وہ اس کے ربہ کا نصب جانے کی جو ریزن ہے دیکھیے ربہ یہاں پہ نصب ہے نارمل نارمل آنا تھا ربنا ربنا اے ہمارے ہمارے رب اب یہاں پہ پکار نہیں ہے ہمارے رب ربنا لیکن یا جو ہی آئے گا تو پھر آ جائے گا یا ربہ پھر اللہم ربنا اے ہمارے پروردگار ہمارے رب تو الحمدللہ آپ نے اسماعۂ استفام کا دوسرا پورشن بھی دیکھ لیا اس ویڈیو میں اور ہم نے حروف جو ندا کے لیے حرف ہیں دو ایک تو یا اور دوسرا اللہ اس کو ہم نے استعمال کیا اس کو دیکھا کہ اس سے کیا تبدیلیاں آتی ہیں الحمدللہ اب ہمارا جملہ اسمیہ کے لیے جو وہ اختتام ہونے والا ہے صرف دو ٹاپک رہ گئے ہیں انشاءاللہ جملہ اسمیہ ختم کرتے ہی ہم مزید ایک لیکچر میں ہم ان دونوں ٹاپکس کو کور کر کے ہم نیکسٹ فیل میں داخل ہو جائیں گے اس کے لیے اس میں پہنچنے سے پہلے آپ پلیز وہ جو دو ریپیٹ کے ویڈیوز ہیں ان کو دیکھ لیجئے گا تاکہ بات ہمیں اچھی طرح سمجھ آ جائے اللہ تعالیٰ سے دعا کریں اپنے لیے بھی اور میرے لیے بھی ربیصر تو اصر و تمم بالخیر وابقانستانی الحمد الحمدللہ رب اللہ